ملک اس وقت غیرت اور بے غیرت کے بیچ میں کھڑا ہے اور وہ اکیلا آدمی ہے جو آپ کو کھینچ کر غیرت کی آربٹ میں لے کر جانا چاہتا ہے. اپنی غیرت کو بچانے کا وقت. بے غیرتوں کا ایک ٹولہ صاف نظر آ رہا ہے اس کے خلاف جو اس میں کھڑا ہو گیا ہے. آج اگر آپ اس کا ساتھ چھوڑ گئے تو یاد رکھیے گا آپ کے اپنی کئی نسلیں اپنے اندر کی غیرت کو چھوڑ گئے.